السلام علیکم جی. السلام علیکم. اس وقت میں روہتاس کورٹ میں موجود ہوں اور یہاں پر میں ساؤنڈ اینڈ لائٹ شو دیکھنے کے لیے آئی ہوں. اینڈ آئی ایم ویری ویری ایکسائٹیڈ کیونکہ ایک دفعہ بہت سالوں پہلے بھی ہوا تھا اور میں نے بڑا اس کا ذکر سنا تھا, اور روہتاس کورٹ اتفاق سے پہلے کبھی آنا نہیں ہوا, مگر مجھے آ کے بڑا اچھا لگ رہا ہے, بہت مزہ آ رہا ہے, اور آئی ایم شیور کہ بہت انجوائبل لگ رہا ہے. حکومت کی طرف سے متعدد بار کہا گیا کہ ہسٹوریکل پلیس کو وہ ریسٹور بھی کر رہے ہیں اور اس سے ٹوریزم آپ کا پروموٹ ہوتا ہے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ ایسے پروگرامز کو یہاں پہ آرگنائز کر کے اس سے ٹوریزم کی انڈسٹری کو بڑھے گا, کیونکہ آپ لوگ ابراڈ بھی جاتے ہیں, باہر کے ملکوں میں بھی جاتے ہیں, تو وہاں پہ اپنے کنٹری کو پریزنٹ کرتے ہیں, تو وہ آپ لوگوں کے لیے زیادہ آسانی ہوگی اور اس سے ٹوریزم زیادہ بڑھے گا. بالکل, میں تو یہی کہتی ہوں, اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ اس گورنمنٹ نے یہ چیز ریئلائز کی ہے, اور ہمارے یہاں کیونکہ اتنی خوبصورت جگہیں ہیں, اتنی اچھی اچھی جگہیں ہیں, تو ہمارے یہاں تو بہت زیادہ ٹوریزم کے پوٹینشیل ہے, تو ایک بڑا اچھا اسٹیپ لیا ہے ہماری گورنمنٹ نے کہ ہم اس ٹوریزم کو ڈیولپ کر رہے ہیں, اور اس سے ہماری کنٹری کو بھی بہت, پاکستان کو بہت فائدہ ہوگا. میں سمجھتی ہوں کہ یہ ویسے بھی ایک پیس کا پیغام ہے, جو اس طرح کے پروگرامز ہوتے ہیں, جو کلچر اور اسپورٹس کے جو بھی پروگرامز ہوتے ہیں, وہ ایک طرح سے امن کا پیغام لیتا ہے, اور اس وقت یہ بڑی سخت ضرورت ہے کہ ہم امن کے لیے کام کریں, پیس کے لیے. پاکستان میں مختلف شیڈز ہیں, پنجاب میں تو ٹوریزم کو مد نظر نہیں رکھا گیا, باقی جو آپ کے ناردرن ایریاز ہیں انہیں کو فوکس کیا گیا, اس حکومت نے پنجاب کو بھی فوکس کیا, پنجاب کے مختلف پوائنٹس کو بھی فوکس کیا, تو کیا سمجھتے ہیں کہ پنجاب میں بھی ٹوریزم کی جو انڈسٹری ہے وہ پھول پھل سکے گی؟ بالکل, بہت پوٹینشیل ہے پنجاب میں, تو میں سمجھتی ہوں کہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے, تو اس کو ضرور ڈیولپ کرنا چاہیے, اور اچھی بات ہے کہ ہمارے گورنمنٹ کو خیال آیا اور وہ کر رہے ہیں اس کے اوپر کام. ہمارا پورا پاکستان ہی دیکھیں, اتنے زیادہ کلرز ہیں اور اتنی زیادہ جگہیں ہیں ایسی کہ جن کو ٹورسٹ کے لیے وائبل کیا جا سکتا ہے, تو میں مبارکباد دیتی ہوں پی ٹی آئی گورنمنٹ کو کہ وہ لوگ اس کے لیے کام کریں, اور آئی وش یو آل دا بیسٹ کہ آپ اسی طرح کام کریں. تھینک یو ویری مچ.